دنیا میں اگر کسی بندے پہ کوئی غلط مقدمہ بن جائے اور عدالت میں ثابت بھی ہو جائے کہ مقدمہ غلط تھا تو ملزم کو تو باعزت بری کر دیا جاتا ہے مگر مقدمے کا ریکارڈ رکھ لیا جاتا ہے. اگر وہ اپلیکیشن دے گورنمنٹ کو کہ جی میرا ریکارڈ ختم کر دو مقدمہ غلط تھا, وہ کہیں گے بھائی ہم نے تمہیں بری کر دیا, ریکارڈ تو ہم رکھیں گے. جو غلط مقدمہ تھا دنیا کی عدالتیں بندے کو بری کر دیتی ہیں, اس کا ریکارڈ ختم نہیں کرتی. اللہ تیری رحمت پہ قربان جائیں کہ ایک بندہ مجرم تھا, اس نے گناہ کیے ہوئے تھے, صحیح مقدمہ تھا, وہ اگر آپ کے سامنے رحم کی اپیل کر دیتا ہے اللہ اس گناہ سے صرف باعزت بری ہی نہیں فرماتے, گناہوں کا ریکارڈ بھی ختم فرما دیتے. حدیث پاک میں ہے اللہ زمین کے ٹکڑے کو بھلا دیتے ہیں جہاں گناہ کیا تھا کہ گواہی نہ دے سکے. جن فرشتوں نے دیکھا تھا اس کو گناہ کرتے ہوئے, فرشتوں کو بھلا دیتے ہیں, اس کے جسم کے اعضاء کو بھلا دیتے ہیں کہ قیامت کے دن میرے بندے کے گناہ پہ کوئی گواہی دینے والا ہی نہ ہو. اللہ کتنے قریب ہیں اور کتنے مہربان. اس لیے فرمایا نبی عبادی, میرے بندوں کو بتا دو انی ان الغفور الرحیم, کہ میں بہت غفور اور بڑا رحیم ہوں. تو جب پروردگار عالم قرآن مجید میں جا بجا اپنی رحمت کے کریمی کے تذکرے فرماتے ہیں تو ہمیں چاہیے ہم اس سے فائدہ اٹھائیں. آج تو ہمارے پاس اختیار ہے نا توبہ کرنے کا. جب انسان کی موت آ جاتی ہے پھر توبہ کا اختیار چھین لیا جاتا ہے, پھر اختیار نہیں ہوتا. فرعون نے موت کے وقت توبہ کرنے کی کوشش کی تھی نا, تو کہہ دیا گیا تھا آلان, اب ٹو لیٹ, اب نہیں ہو سکتا. تو بھائی ہمیں تو اللہ نے صحت دی, زندگی دی, تو جتنے بھی گناہ ہوں ہم اللہ کے سامنے بس توبہ کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ اس توبہ کو قبول فرمانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ بندے کو اپنے در سے مایوس نہیں بھیجتے, خالی نہیں جانے دیتے.